الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وقال صلى الله عليه وآله وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأمان سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اسلام زندگی گزارنے کے سلیقے کا نام ہے زندگی سے فرار کا نام اسلام نہیں ہے بلکہ زندگی گزارنے کے سلیقے کا نام اسلام کاروبار کیسے کیا جائے گھر میں کیسے رہا جائے بچوں کی تربیت کیسے کی جائے سڑک پر کیسے چلا جائے کیسے کمایا جائے کیسے خرچ کیا جائے دن کیسے گزارے جائیں رات کیسے گزاری جائیں زندگی انہی چیزوں کا نام ہے اور ان چیزوں کے گزارنے کا صحیح سلیقہ صحیح طرز اسی کا نام اسلام ہے یہ زندگی نہ آرام گاہ ہے نہ تفریح گاہ ہے اور نہ چرا گاہ ہے سادہ سا جملہ ہے پھر غور کیجئے اس پر کہ نہ یہ زندگی آرام گاہ ہے نہ یہ تفریح گاہ ہے اور نہ یہ چرا گاہ ہے دنیا کے اکثر انسان افسوس یہ ہے کہ یا اس کو آرام گاہ سمجھتے ہیں اس میں صرف وہ آرام کی تلاش میں رہتے ہیں اور آرام کے اسباب کی تلاش میں رہتے ہیں یا اس کو تفریح گاہ سمجھتے ہیں چنانچہ وہ اس کو صرف تفریح کی جگہ سمجھ کر یہاں تفریح کے موقع اور تفریح کی چیزوں کی تلاش میں رہتے ہیں تفریح گاہ میں آدمی کام کرنے کے لیے نہیں جاتا تفریح گاہ میں انسان تفریح کے لیے جاتا اور وہاں کوئی آدمی اس کی امید نہیں کرتا کہ وہاں اس کو تفریح کی اسباب کے سوا اور بھی کچھ ملے گا آرام گاہ میں انسان جاتا ہے آرام کے خیال اور وہاں تلاش کرتا ہے آرام کی چیزوں کو آرام کے اسباب کو اور چراگاہ میں جب جانور جاتا ہے تو وہ صرف پیٹ بھرنے کے لیے جاتا ہے اسی کے لیے لے جایا جاتا ہے جہاں اس کا پیٹ بھرا کوئی مالک اپنے جانوروں کو چراگاہ میں اس کے بعد رکنے نہیں دیتا دنیا میں آج کل عام طور پر جو انسانوں کا مزاج اور اس وقت جو تہذیب دنیا میں چل رہی ہے اس کو تہذیب کہنا شاید صحیح بھی نہیں ہے جو پوری ماحول ہے پوری دنیا کا اس نے اچھے اچھے سمجھدار انسانوں کو کہ دل میں ایسے شوق اور تمنائیں بٹھا دی ہیں اور ایسا خیال چپکے چپکے ان کے ذہنوں میں رچا بسا دیا ہے کہ انسان
اگر بہت سمجھداروں کے پاس کبھی کبھی نہ بیٹھے اور گہری سمجھ کی باتیں اس کے سامنے نہ آئیں تو اچھا بھلا عام انسان بھی یہی سمجھنے لگتا ہے. چنانچہ پھر اس کی بھی ساری دوڑ بھاگ, ساری محنت, ساری تڑپ تڑپ, ساری فکر مندی وہ بس آرام کے اسباب کے لیے ہوتی ہے, تفریح کے اسباب کے لیے ہوتی ہے, یا پیٹ بھرنے کی ضروریات کے لیے ہوتی ہے. یہ زندگی نہ آرام گاہ ہے, نہ یہ دنیا نہ آرام گاہ ہے, نہ تفریح گاہ ہے, نہ چرا گاہ ہے. یہ اصل میں ایک امتحان گاہ ہے. امتحان حال میں کوئی طالب علم جب جاتا ہے تو آرام نہیں تلاش کرتا, وہاں کھانا پینے کی چیزوں کو تلاش نہیں کرتا, وہاں تفریح کو بھی تلاش نہیں کرتا. کوئی طالب علم اگر کہے کہ میں بہت تھک گیا ہوں امتحان دیتے دیتے, مجھے تھوڑا آرام کرنے دیا جائے, تو امتحان گاہ میں آرام کرنے کی اجازت کسی طالب علم کو نہ کبھی ملی ہے نہ کبھی ملے گی. کوئی کہے کہ امتحان حال میں بہت ٹھنڈک ہے, یہاں تو کولر بھی لگے ہوئے ہیں, میرے گھر میں بجلی بھی نہیں ہے, میں اب تو امتحان دے چکا, اب تو مجھے آرام کرنے دیجئے. امتحان پورا ہوا, امتحان حال سے نکال دیے جاؤ گے, اب امتحان حال میں ایک منٹ رکنے کی اجازت نہیں ہو. دنیا میں جس وقت بندے کے امتحان کا وقت پورا ہوا, بندہ نیک ہو یا بد, ایک سیکنڈ کسی کی زندگی میں اضافہ نہیں ہو. ہو گیا امتحان پورا, امتحان حال میں امتحان کے بعد کوئی نہیں رہتا. یہ زندگی ایک امتحان گاہ ہے. کاش کہ اور کچھ نہ صحیح, اتنی ہی بات میرے اور آپ کے دل میں بیٹھ جائے, یہ امتحان گاہ ہے. اور عجیب امتحان گاہ ہے. یہ امتحان وہ نہیں ہے جس میں طالب علم رٹ کر سوالوں کا جواب دے دے, نقل کر کے سوالوں کا جواب دے دے. حد تو یہ ہے کہ زبان سے اور قلم سے بھی سوالوں کا جواب یہاں پر نہیں مانگا جائے گا. یہاں کے امتحان کی ذرا تفصیل سمجھ لیجئے. صرف اتنی ہی بات آج میں عرض کروں گا, ہر لمحے, ہر منٹ, ہر سیکنڈ, ہر وقت, ہم میں سے ہر ایک کا ہر وقت کسی نہ کسی پہلو سے اللہ تعالیٰ امتحان لیتے رہے. عجب امتحان ہے خاموش, ہر وقت کوئی نہ کوئی امتحان میرا آپ کا ہو رہا ہے. کبھی خوشیاں ملتی ہیں ہمیں اور آپ کو, نعمت ملتی ہے, کامیابی ملتی ہے, صحت ملتی ہے, جوانی ملتی ہے, کوئی ایسی چیز ملتی ہے جس سے ہمارا دل خوش ہوتا ہے. یہ خوشی, یہ نعمت, یہ اطمینان, یہ ترقی, یہ آمدنی میں اضافہ, یا کوئی بھی ایسی چیز جس سے انسان خوش ہوتا ہو, یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے زبردست امتحان ہے. یہ نعمت دے کر مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ ہر وقت یہ آزمانا چاہتے ہیں, دیکھتے ہیں, چپ چاپ امتحان لیتے ہیں کہ میرا یہ بندہ اس نعمت کا استقبال کیسے کرے گا. یہ جو میں نے اس کو روزی دی, یہ جو میں نے اس کو اچھی نیند دی, یہ جو میں نے اس کو جوانی دی, یہ جو میں نے اس کے گھر میں بجلی اور پنکھا لگوایا, یہ جو اس کو کپڑے دیے, یہ جو اس کو کھانا دیا, یہ جو اس کو سواری دی, یہ جو اس کو صحت دی, یہ جو اس کو دل کی خوشی دی, یہ جو اس کو ایک وفادار بیوی ملی, یہ جو اس کو ایک سعادت مند اولاد ملی, یہ کروڑوں نعمتیں آپ گنتے چلے جائیے, سوچتے چلے جائیے, ہر نعمت دے کر اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں اس نعمت کو بندے نے کس طرح لیا, اس طرح لیا کہ نعمت ملی اور بندے کا سر اللہ کے سامنے اور جھک گیا. اس نے دل دل میں کہا کہ اللہ یہ آپ نے دیا ہے, میرا کمال نہیں, یہ بالکل میری ذہانت نہیں ہے, یہ آمدنی, یہ کمائی, یہ مکان, یہ بستر, یہ گھڑی, یہ چشمہ, یہ کپڑے, یہ مکان, یہ سواری, یہ صحت, یہ جوانی, یہ جو بھی چیز آپ نے دی ہے, یہ آپ نے دی ہے میرے اللہ, اور آپ نے دی ہے یہ اس بات کی گارنٹی نہیں ہے کہ آپ مجھ سے خوش ہو گئے ہیں تب آپ نے دی ہے, نا بالکل نہیں, یہ تو آپ نے آزمانے کے لیے دی ہے کہ دیکھیں میرا بندہ ان نعمتوں کو پا کر یہ غرور میں مبتلا ہوتا ہے, تکبر کرتا ہے, گھمنڈ کرتا ہے, غریبوں کو حقارت سے دیکھتا ہے, غریب رشتہ داروں کے ساتھ نمبر دو کا برتاؤ کرتا ہے, ٹھیک سے بات نہیں کرتا. اس کو ہم نے دینی ترقی دی, دنیاوی ترقی دی, اس کو علم دیا, اس کو سواری دی, اس کو حسن دیا, اس کو جوانی دی, اس کو یہ دیا اور وہ دیا,
اس کے بعد اس کا انداز کیا ہے؟ یہ ان نعمتوں کو اپنی ذہانت کا نتیجہ سمجھتا ہے، میں تو ہوں ہی اتنا چالاک. اگر بندے نے اس نعمت کو ملنے کے بعد یہ سوچنا شروع کیا کہ مجھے تو کامیابی ملنی ہی ملنی تھی، میری بزنس تو چلنی ہی چلنی تھی، میں تو ہوں ہی اتنا چالاک تجربے کار، میرا تو کوئی وار خالی جاتا ہی نہیں، میں تو بڑا خوش قسمت ہوں، میں تو بڑا چالاک ہوں، میرے بڑے تعلقات ہیں، میرے بڑے سورسز ہیں، یہ ہے اور وہ ہے. اگر بندے نے یہ سوچنا شروع کیا تو بندے کو خبر بھی نہیں ہے اس امتحان میں وہ انسان بالکل ناکام، 100% ناکام. اور اگر کسی بندے کا حال اس کے برعکس، کوئی پریشانی ملی، کوئی بیماری آئی، کوئی غم آیا، کوئی الجھن آئی، کوئی تکلیف آئی، کوئی ذلت آئی، کوئی مقدمہ چل گیا، کوئی ٹینشن پیدا ہو گیا، روزی کی تنگی میں پھنس گیا بندہ، اور کوئی کرب میں مبتلا ہو گیا، اب اگر بندہ، اب یہ بھی ایک امتحان. میں ایک بات اور عرض کروں، پریشانیوں کو تو لوگ امتحان سمجھ لیتے ہیں لیکن خوشحالیوں کو امتحان سمجھنے والے بہت کم ہوتے ہیں. عام طور سے آدمی جب پریشان ہوتا ہے تب تو اس کی زبان سے نکلتا ہے کہ کچھ آزمائش چل رہی ہے میری، لیکن اگر اس کی کوٹھی بنتی ہے تو وہ اس کو امتحان نہیں سمجھتا، وہ اس کو اللہ کا انعام سمجھتا ہے اگر وہ بہت دیندار ہے تب. اور اسی لیے اپنے مکان پر لکھواتا ہے ہذا من فضل ربی، وہ کوئی کار خریدتا ہے، اسکوٹر خریدتا ہے تو اس کے اوپر اسٹیکر لگواتا ہے ہذا من فضل ربی. عجیب بات ہے، پوری آیت لکھوانے والا آج تک میری گنہگار آنکھوں نے کسی کو نہیں دیکھا. آیت پوری ہے ہذا من فضل ربی لیبلونی اشکر ام اکفر، یہ میرے رب کا فضل میرے اوپر ہے، اور وہ بھی اس لیے ہے کہ وہ مجھے امتحان میرا لینا چاہتا ہے کہ میں شکر گزار بندہ بنتا ہوں یا نہ شکرا. لیکن آگے کا حصہ کوئی نہیں لکھواتا، لگا یہ لوگ چالاک ہیں، زیادہ ہوشیار ہیں یا بے خبر ہیں. یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے. ہر نعمت ایک امتحان ہے اور ہر پریشانی ایک امتحان ہے. بیماری بھی امتحان، تندرستی بھی امتحان، روزی زیادہ ملنا یہ بھی امتحان، روزی کا کم ملنا یہ بھی امتحان، بلکہ روزی کا زیادہ ملنا سخت امتحان. یہ زندگی مسلسل امتحان ہے. ہم باہر نکلتے ہیں فوراً امتحان شروع ہوتا ہے، سائن بورڈ نظر آتے ہیں، ننگی ننگی عورتیں، نامحرم لڑکیاں، عورتیں بے پردہ بے شرم جا رہی ہیں سڑک پر. سخت امتحان ہے کہ میں اپنی آنکھوں پر کنٹرول کرتا ہوں یا نہیں کرتا، یہ بھی امتحان. ہم گھر میں داخل ہوتے ہیں، گھر میں داخل ہونے کے بعد ہم کس طرح داخل ہوتے ہیں؟ مسکراتے ہوئے، سلام کر کے، سنت کے مطابق، یا غصے کے ساتھ، ٹینشن کے ساتھ جاتی بیوی بچوں کو ڈانٹنا شروع کر دیتے، کس طرح کا، یہ بھی امتحان. ہم صبح کو اٹھتے ہیں نیند پوری کر کے، اس وقت ہمارے اٹھتے وقت ہمارے جذبات کیا ہوتے ہیں؟ فوراً یاد آتا ہے الحمدللہ الذی احیانی بعدما اماتنی، اے اللہ تو نے تو مجھے ایک موت سی دے دی تھی، ہے نیند تو ایک ادھوری موت ہے اور آپ نے دوبارہ زندہ کر دیا. اور یہ تو آج دنیا کی بات ہے، وَإِلَيْهِ النُّشُورُ، اور ایک وقت آئے گا کہ اب یہ مستقل طور پر موت کے بعد آپ کے سامنے کھڑا کر دیا جاؤں. ایک طریقہ نیند سے جاگنے کا یہ ہے، یہ امتحان میں کامیاب ہو. ایک طریقہ یہ کہ اٹھتے ہی آدمی اپنا کام شروع کر دے، کھانا پینا شروع کر دے، ناشتہ شروع کر دے، دوڑ بھاگ شروع کر دے، روزی کی فکر شروع کر دے، یہ کر دے وہ کر دے. زندگی مسلسل ایک امتحان، ایک ہی بات آج ذہن میں بٹھا لی، مسلسل امتحان. کبھی کبھی کا امتحان نہیں، ہر وقت امتحان ہے. اگر آپ اس کو پھیلائے نا تو گھنٹوں اس بات کو سمجھایا جا سکتا ہے، کیسے کیسے ہر وقت امتحان اللہ تعالیٰ لیتا، خاموش، اللہ تعالیٰ سامنے نہیں ہے لیکن بدلے ہوئے حالات بھیج رہا ہے. کبھی زندگی میں آدمی کو غم آتا ہے، کبھی اس کو خوشی ہوتی ہے، کبھی کامیابی ملتی ہے، کبھی ناکامی ہوتی ہے، کبھی انسان عروج پر ہوتا ہے، ترقی پر ہوتا ہے، کبھی زوال پر ہوتا ہے. ہر اعتبار سے زندگی میں کبھی کوئی حال ہمیشہ نہیں رہتا.
کیا طریقہ ہے ہر وقت کے امتحان میں کامیاب ہونے کا؟ اتنی بات تو سمجھ میں آگئی ہوگی نا کہ ہر وقت ایک امتحان, ایک خاموش امتحان, طرح طرح سے امتحان ہمارے سامنے آتے ہیں. کوئی ہماری عزت کرتا ہے, کوئی ہم کو رسوا کرتا ہے, کوئی ہمارا اکرام کرتا ہے, کوئی ہمیں ذلیل کرتا ہے. اکرام کرنے والے نے بھی امتحان لے لیا اللہ نے اس کے ذریعے سے, عزت جس نے دی اس نے بھی امتحان لے لیا, اور جس نے کچھ ذلیل کرنے والی حرکت کی اس نے بھی امتحان لیا. پہلے امتحان میں اگر ہم نے شکر ادا کیا اللہ کا تو ہم کامیاب ہو گئے, اور دوسرے امتحان میں اگر صبر کر لیا تو کامیاب ہو گئے. پہلے میں ناشکری کی تو ناکام ہو گئے, دوسرے میں مایوس ہو گئے, بدگمان ہو گئے, غصے میں آ گئے, بدلہ لینے لگے تو ناکام. ہر وقت امتحان. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک سلیقہ ہمیں اور آپ کو سیکھنا پڑے گا. بہت عام سمجھ میں آنے والی زبان میں بات کرنے کی میں کوشش کر رہا ہوں, بھاری بھرکم دینی اصطلاحات میں بات نہیں کر رہا ہوں. ہیں وہ سب وہی باتیں جو قرآن میں آئی ہیں, عام زبان میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں تاکہ ہر ایک کی سمجھ میں آئے. ایک ایسی بیدار کیفیت دل کی بنانی پڑے گی جو ہر وقت الرٹ اور چوکنا رہے. ہر وقت کے امتحان میں کامیاب ہونے کی تو صرف ایک شکل ہے, اگر ہمارا دل ہر وقت چوکنا نہ رہا اور یہ بات ہماری سمجھ میں اس قدر نہ آ گئی کہ ہر وقت یاد رہے کہ قدم قدم پر امتحان اور ہر وقت امتحان ہے. میں اس وقت آپ کے سامنے کرسی پہ بیٹھ کر دین کی بات کر رہا ہوں, میرا امتحان ہو رہا ہے, اللہ تعالیٰ خوب دیکھ رہا ہے میرے دل کی طرف کہ اس بات کرنے والے کے دل میں کوئی غرور اور گھمن تو نہیں آ رہا, کسی طرح کا تکبر تو نہیں آ رہا, یہ اپنے آپ کو آپ لوگوں سے بہتر تو نہیں سمجھ رہا. اگر میرے دل میں ایک سیکنڈ کے لیے یہ خیال آیا کہ میں بہتر ہوں, میرے پاس علم ہے اور میرا یہ ہے اور میں فلاں کا بیٹا ہوں اور یوں میں برباد ہوں, ایک سیکنڈ کے لیے اگر یہ خیال آ گیا, آپ کا بھی امتحان ہو رہا ہے, اسی وقت میں آپ کا بھی امتحان ہے کہ آپ شوق سے, تمنا کے ساتھ, طلب کے ساتھ ایک بات سیکھنے اور زندگی کو بدل ڈالنے کے مضبوط ارادے کے ساتھ بات کو سن رہے کہ نہیں سن, کہ آپ کا بھی امتحان ہو رہا ہے, میرا بھی امتحان ہو رہا ہے, اور پل پل قسمتوں کے فیصلے ہو رہے ہیں, تقدیروں کے فیصلے ہو رہے ہیں. ایک ایک وقت ہر سیکنڈ ہمارے بارے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے نگرانی کی جا رہی ہے. ہر وقت, کوئی ایک وقت ایسا نہیں ہے کہ ہم نگرانی سے آزاد ہیں. اللہ تعالیٰ واچ کر رہا ہے, دیکھ رہا ہے خاموشی, ان اللہ کان علیکم رقیبا, دیکھ رہا ہے اللہ تعالیٰ کہ کیا ہے بندے کے دل کی کیفیت. اس امتحان میں کبھی بھی ہم کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک کہ ہم ایک بات کی مشق نہ کریں, وہ ہے مستقل طور پر دل میں اللہ کی یاد کا بیٹھ جانا. اسی کو تقویٰ کہتے ہیں, مستقل طور پر ایک چوکنا کیفیت, غافل کیفیت جس میں کبھی کبھی کچھ یاد آ جائے, کوئی جنازہ دیکھ لیا تو یاد آ گیا, کوئی بیان سن لیا تو یاد آ گیا. ہمارے اور آپ کے دلوں کی غفلت کا اب یہ حال ہو گیا ہے کہ قبرستان میں ہوتے ہیں ہم کسی جنازے کے ساتھ, اور وہاں بھی ہمارے نوجوان موبائل سے فون کر کے ون ڈے میچ کا اسکور معلوم کرتے ہیں. اس وقت بھی ہم کو اپنی موت, اپنی آخرت, اپنی قبر یاد نہیں ہوتی. اور جن کے دلوں میں اللہ کی یاد جم جاتی ہے وہ دکان میں سامان بیچتے اور خریدتے وقت بھی اپنی موت سے غافل ہیں. اتنا فرق ہے. دل کی ایک کیفیت یہ ہے کہ ہم جنازے کے ساتھ ہوتے ہیں اور غافل ہوتے ہیں, اور ایک دل کی کیفیت یہ ہے کہ آدمی اپنی بیوی کے ساتھ ہے تنہائی میں, آدمی اپنے بچوں کے ساتھ ہے گھر میں, اور اس وقت بھی اس کو یاد ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ میں اللہ کے سامنے کھڑا کیا تھا. اس وقت بھی وہ غافل نہیں ہوتا. جب تک دل کی مستقل طور پر یاد والی اور تقوی والی یہ کیفیت نہ بن جائے, میں اور آپ ہر وقت کے امتحان میں کامیاب نہیں ہو سکتے, اور ہزاروں گناہوں سے اپنے آپ کو نہیں بچا سکتے, کیونکہ گناہ کے تقاضے اچانک آتے ہیں, پہلے سے بتا کر نہیں آتے. کوئی نامحرم یہ اعلان نہیں کرتا کہ میں اب نکلنے والی ہوں, ذرا نگاہوں کو جھکا لینا, کوئی نہیں کہتا.
غصے کا تقاضا اچانک آتا ہے, کوئی بتا کے نہیں آپ کو غصہ دلاتا ہے کہ اب ایک ایسی بات میں کہنے والا ہوں کہ جس سے آپ کو غصہ آئے گا تو ذرا غصے کو قابو میں کر لیجیے گا. کوئی پہلے سے الرٹ نہیں کرتا, اچانک کوئی بات سامنے آتی ہے جس سے آدمی آپے سے باہر ہو جاتا ہے, تین کا جواب پتھر سے دیتا ہے, گالیاں بکنے لگتا ہے, برا بلا کہنے لگتا ہے, بیوی کو ذرا سی بات پہ طلاق دے دیتا ہے, یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے. یہ اچانک جو آتا ہے نا, گناہ کا تقاضا اچانک پیدا ہوتا ہے. یاد رکھیے, گناہ پہلے سے الرٹ کر کے نہیں تقاضا پیدا ہوتا, اچانک آنے والے تقاضے کو وہی آدمی دبا پاتا ہے جو ہر وقت تیار رہے. جو کبھی کبھی تیار ہوگا وہ کبھی کبھی کے گناہوں سے بچ جائے گا, لیکن وہ جو ہر وقت شیطان ہم سے اور آپ سے گناہ کرانا چاہتا ہے, ہر وقت جو ہمیں اور آپ سے غلطیاں کرانا چاہتا ہے, اس سے وہی بچ پائے گا جو ہر وقت الرٹ رہے. ہر وقت الرٹ رہنے کی ایک ترکیب بتاتا ہوں, اسی پہ بات ختم کرتا ہوں. پہلے ایک واقعہ سن لیجیے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ مدینہ منورہ میں سڑک پر جا رہے تھے, راستے میں اچانک ان کو آواز سنائی پڑی, پلٹ کر دیکھا تو صحابی رسول, مشہور صحابی حضرت حنظلہ, وہ ایک عجیب کیفیت کے ساتھ چیختے ہوئے مسجد نبوی کی طرف بھاگ رہے تھے. نافق حنظلہ, نافق حنظلہ, نافق حنظلہ. کیا مطلب؟ یعنی وہ اپنے بارے میں کہہ رہے تھے میں منافق ہو گیا, میں منافق ہو گیا. صدیق اکبر حیران رہ گئے. حنظلہ اللہ کے رسول کے بڑے چہیتے صحابی تھے. میں ان کے اور واقعات نہیں سنا سکتا اس وقت, بعض پہلوؤں سے یہ بہت بلند مقام شخصیت. صدیق اکبر کانپ گئے کہ حنظلہ کو کیا ہوا. حنظلہ حنظلہ ٹھہرو ٹھہرو, رکو رکو, ذرا رک جاؤ. صدیق اکبر کا حکم کیسے ٹال سکتے تھے. پہنچے حنظلہ, کیا بات, کیا کہہ رہے ہو تم, کہاں جا رہے ہو؟ کہنے لگا ابوبکر میرا راستہ مت روکیے, میں منافق ہو گیا ہوں, مجھے جلدی سے مسجد نبوی جانے دیجئے, میں اللہ کے رسول کے پاس جا کر اپنے نفاق کا علاج کرانا چاہیے. تم کیسے کہہ رہے ہو منافق ہو گئے حنظلہ, تم بہترین صحابی ہو اللہ کے رسول کے, کیا کہہ رہے ہو تم؟ ان کا ابوبکر آپ کو میرے دل کا کیا حال معلوم, اللہ کے رسول کے سامنے بیٹھا ہوتا ہوں تو میرے دل کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے, گھر کے اندر چلا جاتا ہوں بیوی بچوں کے پاس تو میرے دل کی کیفیت بدل جاتی ہے, اندر کچھ باہر کچھ, یہ نفاق نہیں تھا. اور کیا ہے ابوبکر, ہمارے اور آپ کے سامنے اگر کوئی آج کا نوجوان, آج کا کوئی شخص ہم سے اس طرح کی بات کرے کہ مولانا میں منافق ہو گیا, مجھے بتائیے میں کہاں جاؤں, میں ہردوئی جاؤں, میں ندوے جاؤں, میں باندھا جاؤں, میں کس بزرگ کے پاس جاؤں اپنے نفاق کا علاج, میں کروں کیا؟ آج اگر کوئی کہے گا تو لوگ اس کو سمجھائیں گے, لوگ ڈانٹیں گے تمہارا دماغ خراب ہوا ہے, لوگ پتہ نہیں کیا کیا کہیں گے. لیکن صدیق اکبر کا جواب کیا تھا سنیے, اور دل کے کانوں سے سنیے. صدیق اکبر نے اس کے جواب میں یہ کہا, حنظلہ اگر یہ نفاق ہے تو پھر یہ تم اکیلے بھی منافق نہیں ہوئے ہو, میں بھی اسی بیماری کا مریض ہوں. ارے تم نے تو میری آنکھیں کھول دی, چلو میں بھی چلتا ہوں. ابھی تک دو ایک بیمار جا رہا تھا اللہ کے رسول کے پاس, اب دو بیمار ہو گئے علاج کرانے والے. دونوں حاضر ہوئے, حضور نے کہا خیریت اس وقت کیسے؟ ان کا اللہ کے رسول حنظلہ بھاگتے ہوئے آ رہے تھے, کہہ رہے تھے میں منافق ہو گیا, میں نے پوچھا تو انہوں نے جو حال بیان کیا تو وہ میرا بھی ہے اللہ کے رسول, اگر یہ منافقت اور نفاق ہے تو ہم دونوں کو علاج بتائیے کہ ہم کریں کیا. صلاۃ والسلام ہو اللہ کے رسول پر. مجھے تو حیرت ہے کس قدر خوشی ہوئی ہوگی حضور کو یہ بات سن کر کہ میری محنت رنگ لا رہی ہے. آپ نے کہا دونوں خوشخبری سنو, ہرگز تم منافق نہیں ہو, میں خوشخبری سناتا ہوں تم کہ دونوں جنتی ہو. یہ جو تم کیفیت میں تبدیلی دیکھتے ہو نا دل کی, اگر یہ نہ ہو اور ہر وقت وہ کیفیت رہے جو میرے سامنے رہتی ہے, تو تم لوگ سڑک پر جب نکلو تو فرشتے اتر اتر کے تم سے راستوں میں مسافر کریں, تم اپنا کوئی کام نہ کر سکو, اس لیے تھوڑا سا دل کی کیفیت کو اللہ تعالیٰ بدل دیتے ہیں. اگر وہ ہر وقت اپنے دل کی کیفیت کو جھانک کر دیکھنے کے عادی نہ ہوتے تو پتہ بھی نہیں چلتا ان کو دل کی اس کیفیت کا. مجھے کہنا صرف یہ ہے مسلسل اپنے دل کو دیکھ کر دیکھتے رہنے کے عادی بن جائیں ہمارا, ہمارے دل کی کیفیت کیا ہے. ہم چونکہ اپنے دل کو نہیں دیکھتے اسی لیے دوسروں کی برائیاں ہمارے سامنے روز آتے رہتے, دوسروں کے عیب اس کے سامنے آتے ہیں جو اپنے عیب نہیں دیکھتا.
اور جو اپنا عیب دیکھتا ہے اس کو کبھی دوسروں کی برائیاں دیکھنے کی فرصت ہی نہیں ہوتی. جو کینسر کا بیمار اسپتال میں پڑا ہو اس کو اس کی فکر ہوگی کہ بشہر میں بخار بہت پھیل رہا ہے, پھیلا کرے بخار میں تو مر رہا ہوں, میرے بچوں کو کیا ہوگا, میری بیوی کا کیا ہوگا. اسے اپنی فکر ستائے گی. جس کا اپنی دل پر نگاہ رکھنے کی عادت پڑ گئی اس کے اخلاق بھی اچھے ہو جاتے ہیں اور وہ پھر اپنی اصلاح بھی کرا لیتا ہے. اپنے دل پر نگاہ رکھنے کی عادت بغیر اللہ والوں کے پاس بیٹھے ہوئے عام طور پر نہیں آتی. اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اللہ تعالیٰ نے صاف کہہ دیا تقویٰ حاصل کرو. تقویٰ کیسے ملے گا؟ تم اللہ کے نیک بندوں کے پاس جا کر بیٹھو گے, ان کی کیفیت کو دیکھ کر تم کو احساس ہوگا کہ ایک ان کی کیفیت ہے ایک ہماری کیفیت. یہ مسجد میں بیٹھے بیٹھے ہر کچھ دیر کے بعد کہتے ہیں کہ اللہ مجھے معاف کر دے, اور ہم بازاروں میں بیٹھے رہتے ہیں اور اللہ سے معافی نہیں مانگتے. حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں, حضرت انس فرماتے ہیں کہ ہم لوگ اللہ کے رسول کی مسجد میں بیٹھے ہوتے تھے مسجد نبوی میں, اور ہم گنتے تھے باقاعدہ کہ ایک مجلس میں ستر مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے معافی مانگا کرتے. حضور سے کوئی گناہ ہوتا تھا؟ لیکن یہ وہی دل کی کیفیت کو جھانک کر دیکھنے کی بات ہے. آپ اپنے دل کی کیفیت جھانک کر دیکھتے تھے تو آپ یہ محسوس کرتے تھے کہ ارے اللہ کے حق کے مطابق میرا دل اس طرح اللہ کو شاید اس سیکنڈ میں یاد نہیں رکھ سکا, اے اللہ مجھے معاف کر, اے اللہ مجھے معاف کر. یہ جملہ مجھے اس طرح نہیں کہنا چاہیے تھا, اے اللہ مجھے معاف کر, اے اللہ مجھے معاف کر. جو انسان اپنے دل کو جھانک کر دیکھتا رہتا ہے وہ اپنی غلطیاں پکڑتا رہتا ہے. جو اپنی غلطیاں پکڑتا رہتا ہے اس کی آج نہیں تو کل اصلاح ہو جاتی ہے, اور جو اپنے دل کو جھانک کر نہیں دیکھتا وہ دوسروں کی غلطیاں دیکھتا رہتا ہے, اور جو دوسروں کی غلطیاں دیکھتا رہتا ہے وہ دوہرے قسم کے جہالت میں مبتلا ہوتا ہے. وہ اپنے کو بہت بہتر سمجھتا ہے, دوسروں کو گھٹیا سمجھتا ہے, اور جو اپنے کو بہتر سمجھتا ہے وہ تکبر کا بیمار ہو جاتا ہے, اور جس میں تکبر آ گیا وہ جنت کی خوشبو سونگھ بھی نہیں سکتا. جانا تو دور کی بات. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنے دل کو جھانک کر دیکھتے رہنے کا طریقہ سکھائے, اور ہم بھاگ بھاگ کر اللہ والوں کے پاس جائیں, ایمان کی مجلسوں میں جائیں, قرآن کے درسوں میں جائیں, اللہ کے راستے میں جماعتوں میں نکلیں, کوئی تدبیر ایسی کریں کہ ہمارے دل کے اندر اللہ سے تعلق اور بڑھے. کوئی نہ کوئی تدبیر کرنا ہم سب کے ذمے لازم ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. مختصر سی دعا کر لیں خطبہ شروع ہونے سے پہلے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اے اللہ ہم آپ کے بندے آپ کے حضور میں حاضر ہیں, اے اللہ ہم نے جو کچھ کہا اس پر عمل کی توفیق عطا فرما, ہمارے دل کو اے اللہ غفلت سے چھٹکارا عطا فرما. اے اللہ یہ جمعے کی نماز کا وقت ہے, ہم جمعے کے فقیر اور سائل ہیں میرے اللہ. جمعے کا فقیر جب گھروں پر آواز لگاتا ہے تو بچے بھی اپنے ماں باپ کی تانگوں سے لپٹ کر کہتے ہیں امی ابو یہ جمعے کا فقیر ہے یہ خالی ہاتھ نہ جائے. میرے اللہ ہم جمعے کے سائل ہیں, ہم جمعے کے فقیر ہیں, ہمیں معاف فرما دیجئے, ہماری غفلت سے ہم کو چھٹکارا نصیب فرما, ہمیں اپنی محبت اپنی یاد و تقویٰ نصیب فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.